بسم اللہ الرحمن الرحیم الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم وانا التواب الرحیم ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین خالدین فیہا لا یخفف عنہم العذاب ولا ہم ینظرون وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الا الذین تابوا سوائے ان کے جو توبہ کر اور توبہ کا مطلب کیا ہے اللہ گھر تک پہنچا کے آتا ہے یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو گمراہ کرتا رہا اب گھر بیٹھ کے کہہ رہے یا اللہ میری توبہ مجھ سے غلطی ہوگی نہیں اللہ کہہ رہے جو مرید گمراہ کیے ہیں نا جن سے نعرے لگوائے ہیں ان کے سامنے جا کر کہے میں نے غلط کیا کون کرتا ہے سوال ہی پیدا نہیں اس لیے تو کہہ رہے ان پہ اللہ کی لعنت ہے مگر وہ جو توبہ کر لے وہ اصلح اور اصلاح کرے جو خرابی کر دی ہوئی ہے جو لوگوں کے عقیدے خراب کیے ہیں اور ان کو مثلا مثال کے طور پر غلوف کی طرف لے گیا خراب کر دیا تو ان کی اصلاح کر لو بَيَّنُوا يَكْتُمُونَ کا اپوزٹ ہے چھپانا کتمان ہے اور بیان کرنا تبیین ہے وَبَيَّنُوا اور بیان کرے پھر اس کو جو چھپایا تھا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی توبہ میں قبول کر لوں اور وہ کریم دیکھیے کہ حالانکہ اس کے دین سے خیانت کی ہے پھر بھی اگر یہ کام کر لیں تو پھر میں کیا ہوں وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہوں توبہ کا دروازہ بند نہیں کرتا شرط یہ کہ اب یہ توبہ یہ نہیں ہوگی گھر بیٹھ کے ہاں ایک نے گناہ کیا تھا معاشرے سے کوئی تعلق نہیں اس نے گناہ کیا اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے اب اللہ سے توبہ کر لے اندھیروں میں چھپ کے توبہ کر لے کسی اور کا کنسرن نہیں ہے اسے ہاں ایک جو دین بتاتا تھا اس نے تقریریں کی اس نے لوگوں کو گمراہ کیا اس کی توبہ گھر بیٹھ کے قبول نہیں ہوتی بستر مرگ پر کہے سارا کچھ کر لیا اب بستر مرگ پہ اسے اللہ سے کہے یا اللہ مجھے معاف کر نہ یا تو فوراً کہے جلدی سے ریکارڈنگ کا آپریٹرز لے کر آؤ اور کہے کہ میں نے تمہیں باتیں غلط بتائی تھیں اور میں بتا رہا ہوں اللہ کی لعنت سے بچنے کے لیے کہ میں نے یہ باتیں غلط کی جو آخر وقت تک چلے جاتے ہیں پھر ان کو توفیق نہیں ملتی مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اور جو چھپاتے تھے اسے بیان کر دیں تو ان کی توبہ کو قبول کروں گا میں تو بڑا توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہوں اور اگر نہیں توبہ کرتے ان کے لیے لفظ دیکھیں یہ قرآن میں آیات میں لنک ڈھونڈا کرے کیا ہے ان الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یعنی اللہ کتاب کی باتیں چھپانے کو اب کفر کہہ رہے جنہوں نے انکار کیا کفر کیا کفر کا ایک معنی کیا ہوتا ہے میں نے عرض کرتا رہتا ہوں کفر کا جو اصلی معنی ہے نا وہ ہے چھپا لینا جو بنیادی ترین معنی ہے وہ ہے کسی چیز کو چھپا لے اور کیونکہ انسان بعض اوقات چھپاتا اس لیے تاکہ کیا کہہ سکے ہے ہی کوئی نہیں انکار کر ہے اس کو پتا ہے لیکن دوسرا جس کو نہیں پتا اس سے کیا کہہ رہا ہے چھپا رہا ہے کہہ رہا نہیں ہے یہ ہوتا ہے کفر یہ ہوتا ہے کفر ٹھیک ہے تو ان الذین کفروا اب دیکھیں کفر کیسا اٹیچ ہوگا جو چھپاتے ہیں ان الذین یکتمون یقیناً وہ لوگ جو چھپاتے ہیں کتاب کی باتوں کو اب یہاں پہ ان کا دوسرا نام بتا رہا ہے اصلی نام بھی ہم بتا دیں ان الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا حق کو چھپایا اور لوگوں کو نہ بتایا انکار کیا وہ ماتو اور مر گئے وہم کفار جبکہ وہ اسی کفر کی حالت میں تھے حق کو واضح نہیں کیا تھا کیونکہ واضح کرنے والوں کے اللہ نے کہا میں ان کی توبہ قبول کر لوں اپنے مریدوں کو بتائیں کہ ہم نے کرپشن کی ہے یہ رسول ہے اللہ کا یہ حق ہے یہ قرآن کی بات ٹھیک ہے یہ بتائیں لوگوں کو میں غلط تھا کیوں نہیں بتاتے کیونکہ پھر لوگ اس پہ لعنت کریں گے
وہ تو نے اتنے سال خبیث انسان ہمیں گمراہ کیے رکھا, ہمارا مال کھاتا رہا, یہ نہیں برداشت ہوتا. یہ اس سے ہوتا ہے جس کے دل میں واقعا اللہ کا خوف اتر جائے, پھر وہ مان لیتا. یقیناً جو لوگ کفر اختیار کیا جنہوں نے اور مر گئے, اور وہ حالت تک کفر میں تھے, وہم کفار, اور وہ کفار ہی تھے. اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین, تین لعنتیں بڑی بڑی, اللہ کی کیونکہ اس کی ہدایت میں خیانت کی تھی, اس کی امانت میں خیانت کی تھی, ملائکہ کی کیونکہ ملائکہ مثلا شاید ہے اللہ کے خادم ہیں, وہ لعنت کرتے ہیں, جس پہ اللہ لعنت کرتا ہے اس پہ ملائکہ تو کرتے کرتے ہیں. والناس اجمعین, سب لوگوں کی لعنت, کیوں؟ گمراہ کیا لوگوں کو, جو ہدایت یافتہ ہے وہ لعنت کریں گے کہ اس لیے کہ باقیوں کو گمراہ کیا, اور جن کو گمراہ کیا وہ تو پھر اور زیادہ لعنت کریں گے کہ تم نے ہمارا آخرت بھی تباہ کر دی, ہمیں تم نے غلط باتیں کر دی. یہ ہے دین کو جیسا ہے, قرآن جیسا ہے ویسے بیان نہ کر. مولا کا ایک خطبے کا جملہ یاد آ گیا, نہج البلاغہ میں وہ خطبہ موجود ہے. فرماتے ہیں میرے بعد ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ جب قرآن کو اس طرح پڑھا جائے گا جس طرح پڑھنے کا حق ہے, تو سننے والے کہیں گے یہ تو گھاٹا ہی گھاٹا ہے. ٹھیک ہے نا, اپنے لفظوں میں کہہ رہا ہوں, یہ کہاں سے آ گیا, یہ کون سا قرآن, اس پہ تو نہیں عمل ہوتا, یہ تو گھاٹا ہی گھاٹا. اور پھر مولا فرماتے ہیں اور جب قرآن کو تحریف کر کے پڑھا جائے گا, آیتوں کو توڑ موڑ کر, تب کہیں گے سبحان اللہ, واہ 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 کیا بات ہے, کیا بات ہے, تب کہیں گے فائدہ ہی فائدہ ہے. جب قرآن کو جیسا ہے ویسا پڑھا جائے گا کہیں گے گھاٹا ہے بھائی, گھاٹا ہے. اور جب کوئی قرآن کو تحریف کر کے بتا, تحریف کیوں کرتے ہیں, لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, جب تحریف کر کے بتائیں پڑھا جائے گا قرآن, تب کہیں گے فائدہ ہی فائدہ ہے, قرآن کتنا زبردست. اب یہ باتیں بتانے والے بتا گئے, اللہ نے اپنی آیات میں معیار بتا دیے, اب انسان اس کے ذریعے معاشرے کو دیکھنے کی کوشش کرے, نہیں کرتا خود قصوروار ہے, کیونکہ اللہ کہے گا تجھے عقل دی تھی نا, تجھے آنکھیں دی تھی, تجھے کان دیے تھے, کیوں نہیں دین کے بارے میں سنجیدہ ہوا تھا, کیوں تو دین کے معاملے میں بھیڑ بکری والا رویہ رکھتا تھا اور دنیا کے معاملے میں تو بڑا باریک بینی سے کام لیتا تھا, کیوں تو نے ایسا کیا. یقیناً جن لوگوں نے کفر اختیار کیا اور اسی حالت میں مر گئے, یعنی وہ کفر کی حالت میں مر گئے, ان پر اللہ کی, فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی لعنت ہے, خالدین فیہا, ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے. کیوں؟ ان کا جرم اپنے اثر اپنے تک محدود نہیں تھا, انہوں نے تو لوگوں کی آخرت تباہ کر دی, انہوں نے تو اپنی مریدوں کی آخرتیں تباہ کر دی, انہوں نے دین غلط بیان کیا, یہ تو اللہ کی لعنت سے نکلیں گے ہی کبھی نہیں. اور اللہ کی لعنت, لعنت کا مطلب کیا عربی میں, رحمت سے دور, یعنی اللہ کی رحمت میں نہیں آئے گا کبھی. خالدین فیہا, ہمیشہ رہیں گے, لا یخفف عنہم العذاب, ان پر سے عذاب میں کمی بھی نہیں کی جائے گی, ہٹانا تو دور کی بات ہے, یخفف تخفیف, ہلکا کرنا, کنسیشن کرنا. آپ ایران جائیں تو وہاں پر نا جب قیمت کم کرانی ہو تو کہتے ہیں آغا تخفیف, تخفیف یعنی تھوڑا سا کم کر, ہلکا کر, بوجھ زیادہ قیمت ہے. لا یخفف, کوئی کنسیشن نہیں ہوگی ان کے عذاب میں, کوئی کمی نہیں ہوگی. لا یخفف عنہم العذاب ولا ہم ینذرون, اور نہ ہی ان کو مہلت دی جائے گی, تھوڑا سا ریسٹ کر لو, مسلسل مسلسل, بیچ میں نہیں کہیں گے فرشتے کہ شارٹ بریک کے بعد ملتے ہیں, نہیں, کوئی بریک نہیں ہے, لگے رہو اس عذاب میں, نہ کوئی کمی ہوگی نہ کوئی بریک ہوگی. خالدین فیہا لا یخف, یہ کن کا عذاب ہے, جنہوں نے دین میں خرابی کی, جنہوں نے دین میں تحریف کر کے معاشرے میں بتایا, اتنا بڑا جرم ہے. اللہ کا لب و ٹون دیکھیے, لب و لہجہ دیکھیے, خداوند عالم کیسے بات کرتا, البتہ جس کو توبہ کی توفیق مل جائے اور وہ توبہ کا جو طریقہ اللہ نے بتایا. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, اس میں اشارہ ہے کہ یہ جو انہوں نے گمراہی کی تھی لوگوں کو شرک کی طرف لے گئے, اور تمہارا معبود تو ایک ہے,
شرک نہ کرو. لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم, کوئی معبود نہیں اس کے علاوہ, اور وہ عام رحمتوں والا بھی ہے اور خاص رحمتوں والا بھی, رحمان بھی ہے رحیم بھی. صدق اللہ العلی العظیم.